دہر میں حضور آ گئے، دہر میں حضور آ گئے، دہر میں حضور آ گئے، آگہی کی جیت ہو گئی، دہر میں حضور آ گئے، آگہی کی جیت ہو گئی، دہر میں حضور آ گئے، آگہی کی جیت ہو گئی، آگہی کی جیت ہو گئی، تیرگی قدم نکل گیا، تیرگی قدم نکل گیا، نکل گیا، نکل گیا، نکل گیا، تیرگی قدم نکل گیا، روشنی کی جیت ہو گئی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، جلسہ دستار بندی، نور خدا کانفرنس، اور ایک شعر حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں کہ ماں حلیمہ جھومنے لگی، ذرا بول دیں سبحان اللہ، سبحان اللہ، اگر خاموشی کے ساتھ سننا چاہیں گے تو میں خاموشی کے ساتھ سنانا بھی جانتا ہوں، کہ ماں حلیمہ جھومنے لگی، ماں حلیمہ جھومنے لگی، جھومنے لگی، محلی مجھومنے لگی، مطلب کیا ارادہ کیا ہے آپ کا، کیا کرنا چاہتے ہیں، کیا مرنے کے بعد سبحان اللہ کہنا چاہتے ہیں یا زندگی میں سبحان اللہ کہنا چاہتے ہیں، زندگی میں سبحان اللہ کہیں گے تو آخرت کا کچھ انتظام ہو جائے گا، کہ ماں حلیمہ جھومنے لگی، ماں حلیمہ جھومنے لگی، مصطفیٰ کو چومنے لگی، ماں حلیمہ جھومنے لگی، مصطفیٰ کو چومنے لگی، مصطفیٰ کو چومنے لگی، ان کے گھر حضور جب گئے، ان کے گھر حضور جب گئے، جب گئے، جب گئے، جب گئے، ان کے گھر حضور جب گئے، تو جھونپڑی کی جیت ہو گئی، کھوپڑی کی جیت ہو گئی، کیا کافیہ ہے، واہ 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 واہ، دوبارہ زحمت ہے بھائی، میں نے سوچا تھا کہ پانچ کا نوٹ بند ہو گیا ہوگا، مگر آج بھی چل رہا ہے، کیوں نہ چلے، کیوں نہ چلے، کیونکہ یہ پنجتن کا صدقہ ہے، سبحان اللہ، جائے کچھ کہا نہیں جا سکتا، کہ ماں حلیمہ جھومنے لگی، آپ بھی خاموش ہو گئے، پھر سے سب خاموش ہو گئے، ماں حلیمہ جھومنے لگی، مصطفیٰ کو چومنے لگی، محلی مجھومنے لگی، مصطفیٰ کو چومنے لگی، مصطفیٰ کو چومنے لگی، ان کے گھر حضور جب گئے، ان کے گھر حضور جب گئے، جب گئے، جب گئے، ان کے گھر حضور جب گئے، جھونپڑی کی جیت ہو گئی، جھونپڑی کی جیت ہو گئی،
دہر میں حضور آ گئے, آگہی کی جیت ہو گئی. نقیب اہل سنت جناب محترم کفیل انور صاحب نے ایک نعرہ دیا تھا, صدیق کا نعرہ, صدیق کا نعرہ. عمر نے پکارا علی علی, فاروق کا نعرہ علی علی, عثمان نے پکارا علی علی, عثمان نے پکارا علی علی. مطلب یہ نعرہ ایک ایسا نعرہ ہے, اگر واقعی میں دل سے اگر یہ نعرہ لگا لیا جائے تو مردہ دلوں میں بھی جان آ جائے. یہ نام ایسا نام ہے. میں شیر حاضر کرتا ہوں, ملاحظہ فرما لیں. شیر تو خدا کا شیر ہے, شیر تو خدا کا شیر ہے, مصطفیٰ کا وہ دلیر ہے. کفر تل ملا کے رہ گیا, کفر تل ملا کے رہ گیا, رہ گیا رہ گیا, کفر تل ملا کے رہ گیا, اور علی کی جیت ہو گئی. نعرہ تکبیر, پورا مجمع دل لگا کر ایک ایک شخص اپنے ہاتھوں کو اٹھائے, تمہیں مولا کائنات کا واسطہ. پورا مجمع دل لگا کر نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, نعرہ رسالت, یا رسول اللہ, مذہب اسلام زندہ باد, مسلک اعلی حضرت زندہ باد, فیضان مخدوم بہار زندہ باد, فیضان سرکار سرکاہی زندہ باد. کفر تل ملا کے رہ گیا اور علی کی جیت ہو گئی, کفر تل ملا کے رہ گیا اور علی کی جیت ہو گئی. اور میں آدھا مصرع میں پڑھوں گا, آدھا مصرع یہ پڑھیں گے, ہاں پڑھیں گے. اصل میں لوگ آج کل جلسوں میں چاہتے ہیں کہ تھوڑا سا مزہ ملے. سچی بات تو یہی ہے, سچی بات بتا رہا ہوں, لوگ چاہتے ہیں کہ جلسوں میں مزہ ملے, لیکن ہونا کیا چاہیے؟ یہ ہے عبادت کی جگہ, عبادت. جلسوں میں اگر تشریف لائیں تو عبادت کی نیت سے تشریف لائیں, اگر عبادت کی نیت سے تشریف لائیں گے تو انشاءاللہ آپ کا آنا بھی کامیاب, آپ کا بیٹھنا بھی کامیاب, آپ کا بولنا بھی کامیاب, آپ کا ہر عمل کامیاب سے ہمکنار ہوتا ہوا نظر آئے گا. میں شعر حاضر کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. آل مصطفیٰ تھے تشنہ لب, حضرت تشریف لا رہے ہیں, کیا اونچی جگہ پہ رکھیے, اونچی جگہ پہ رکھیے. آل مصطفیٰ تھے تشنہ لب, جام مصطفیٰ کی تھی طلب, آل مصطفیٰ تھے تشنہ لب, جام مصطفیٰ کی تھی طلب, آل مصطفیٰ تھے تشنہ لب, جام مصطفیٰ کی تھی طلب, پٹک کے رہ گیا فرا, سر پٹک کے رہ گیا فرا, تشنگی کی جیت ہو گئی, سر پٹک کے رہ گیا فرا, تشنگی کی جیت ہو گئی.
آتش نگی کی جیت ہو گئی مصطفیٰ دہر میں حضور آ گئے آگہی کی جیت ہو گئی غوث و خواجہ اور رضا ملے بولیے سبحان اللہ اس نام کو سننے کے بعد تو سننی مچل جاتا ہے کہ غوث و خواجہ اور رضا ملے ذرا محبت سے پورا مجمع اپنی محبت کا اظہار فرما دے کہہ دے محبت سے سبحان اللہ کہ غوث و خواجہ اور رضا ملے سنیوں کے قافلے چلے غوث و خواجہ اور رضا ملے سنیوں کے قافلے چلے غوث و خواجہ اور رضا ملے سنیوں کے قافلے چلے سنیوں کے قافلے چلے دوزخی پڑے ہیں منہ کے بل دوزخی پڑے ہیں منہ کے بل جنتی کی جیت ہو گئی دوزخی پڑے ہیں منہ کے بل جنتی کی جیت ہو گئی دہر میں حضور آ گئے آگہی کی جیت ہو گئی آخری شعر حاضر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں کہ ازہری وقار سنیت ازہری وقار سنیت خوف کھائے جن سے نجدیت ازہری وقار سنیت خوف کھائے جن سے نجدیت خوف کھائے جن سے نجدیت صلح گلی جل کے جل گئے صلح گلی جل کے جل گئے سلح کلی جل کے جل گئے ازہری کی جیت ہو گئے واہ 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 نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نور خدا کانفرنس مسلک اعلی حضرت فیضان تاج الشریعہ ازہری کی جیت ہو گئے دہر میں حضور آ گئے آگہی کی جیت ہو گئے مقتا ملاحظہ فرما لے کہ میں اسد غلام ازہری میں اسد غلام ازہری میرا رنگ رنگ قادری میں اسد غلام ازہری میرا رنگ رنگ قادری میرا رنگ رنگ نعت مصطفیٰ کے فیض سے نعت مصطفیٰ کے فیض سے شاعری کی جیت ہو گئی نعت مصطفیٰ کے فیض سے شاعری کی جیت ہو گئی دہر میں حضور آ گئے آگہی کی جیت ہو گئی آگہی کی جیت ہو گئی